नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़अना व ज़िदना इल्मा आमीन या रब्बल आलमीन। आज हम इंशाल्लाह 25th क्लास स्टार्ट करेंगे और इसमें हम स्टार्ट करने वाले हैं ग़ज़वा बदर। हिजरत और ग़ज़वा बदर के दरमियान में जितने वाक़यात हुए थे और जो बड़ी बड़ी चेंजेस आई थी और जैसे मिनी स्टेट एक मदीना में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्टेब्लिश की, उसको हम डिस्कस कर चुके हैं। कैमरा प्लीज़ ऑफ कर दीजिए, जिसकी वीडियो ऑन है प्लीज़ ऑफ रखिएगा। तो आज हम इंशाल्लाह ग़ज़वा बदर की तैयारी कैसे की गई, ग़ज़वा बदर की वजह क्या बनी और ग़ज़वा बदर से पहले मुसलमानों को मोटिवेट करने के लिए कौन सी सूरतें नाजिल हुई, इसको इंशाल्लाह आज हम देखेंगे और डिस्कस करेंगे। और जैसे मैंने साइड पर, आप राइट साइड पर देखिएगा, इस स्लाइड पर सूरतुल बकरा 246 टू 252 ये बात करेंगी ग़ज़वा बदर से रिलेटेड, लेकिन इसमें अल्लाह ताला एक वाक़या सुनाएंगे, वाक़ये के जरिए से मोटिवेट किया जाएगा। सूरह मोहम्मद पूरी ही प्री बैटल कमेंट्री है ऑन ग़ज़वा बदर। और इसके बाद जो नीचे लिखा है सूरतुल अनफाल, वो नाजिल हुई थी बदर के आखिरी दिन और आखिरी मौके पे, बिल्कुल एंड पर। तो वो इंशाल्लाह हम ग़ज़वा बदर पूरी डिस्कस करने के बाद फिर सूरतुल अनफाल पढ़ेंगे और आज ऊपर वाली दोनों सूरतों का इंशाल्लाह हम टच कर लेंगे। तो चलिए आगाज करते हैं। ग़ज़वा बदर से पहले, ग़ज़वा बदरुल कुबरा जिसे कहा जाता है, इस ग़ज़वा को, इससे पहले मैंने लास्ट क्लास में भी आपको बताया था, ग़ज़वातुल उशैरा हुई थी, ठीक है, जिसको बेसिकली कहा जाता है द फर्स्ट स्टेज ऑफ बदर, जो बदर की बेसिकली बेस बनी थी, फाउंडेशन बनी थी, जिसकी वजह से अल्टीमेटली ग़ज़वा बदरुल कुबरा हुई थी। ठीक है, तो ग़ज़वातुल उशैरा में हुआ क्या था, इसके अंदर बेसिकली आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चला कि अबू सुफियान मक्का से एक बहुत बड़ा तिजारत का काफिला लेकर निकले हैं और वो सीरिया की तरफ, ऊपर नॉर्थ की तरफ जा रहे हैं। सही, ये हमने पहले डिस्कस किया है, लेकिन इसको अब हम टच करेंगे क्योंकि इसी से आगे बात शुरू होती है। और उसमें तमाम मक्का के जितने घर थे, जितने खानदान थे, उन सब का साजो सामान उसमें मौजूद था। और सिर्फ इतना ही नहीं, बल्कि मुसलमान जो वहां पर छोड़ छाड़ के मदीना चले गए थे, उनकी बिलोंगिंग्स, उनकी चीजें भी उस कारवान में, उस काफले में शामिल की गई थी, ताकि उन्हें सीरिया जाके बेचा जाए और वहां से वहां की चीजें खरीदी जाए बेसिकली, और फिर उन्हें मक्का आकर बेचा जाए। ये तिजारत का काम, इनकी जो लिविंग थी, इनकी सोर्स ऑफ अर्निंग थी, वो थी ही ये तिजारत का काम। ठीक है, तो ये बेसिकली काफिला गुजर आता। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये इरादा किया कि इनको जाकर पकड़ा जाए और इनसे काफिले का सामान ले लिया जाए, क्योंकि नंबर वन, एक तो उसमें मुसलमानों की चीजें भी थी, नंबर टू मकसद ये भी था कि उनको कमजोर किया जाए, कुरैश को कमजोर किया जाए, ताकि वो बाद में फिर कभी मुसलमानों के साथ पंगा ना ले सकें और मुसलमानों पर हमला ना कर सके। ठीक है, ये कोई रूटीन मैटर नहीं था मुसलमानों के लिए कि जी काफिलों को लूटा जाए, क्योंकि मुसलमानों ने कभी किसी और काफिले पे हमला नहीं किया, बाकी कबीलों के काफिले भी गुजरते थे, लेकिन सिर्फ कुरैश के काफिले पर हमला किया जा रहा था। और उसके रीजंस क्या थे, ये मैंने आपको बता दिया। ये वाकया हुआ क्या, कब था, ये 2 हिजरी जमादियुल अव्वल में हुआ था। ठीक है, तो अबू सुफियान जो था वो अल्टीमेटली किसी तरीके से रास्ता बचा कर चला गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके काफिले को पकड़ नहीं सके। ठीक है, किसी ना किसी तरीके से उसको थोड़ी सी सुनगुन, थोड़ा शक हो गया था कि कहीं मुसलमान मदीना से मुझ पे हमला ना कर दे या ले ना ले। खैर, वो चला गया सीरिया। तो और वापसी पर क्या हुआ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब ये छूट गया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक तो अब भेजे जासूस, स्पाइस भेजे कि पता करें कि ये वापस कब आएगा और बाकी मजीद इनकी डिटेल्स क्या है, असलहे वाले लोग कितने हैं, ऊंट कितने, घोड़े कितने, सामान कितना, वगैरह वगैरह। और दूसरा, अबू सुफियान जो था वो भी अलर्ट हो चुका था। ठीक है, और वो भी वापसी पे अब ये सोच रहा था कि कहीं हमला ना हो जाए, तो मुझे क्या करना चाहिए। ये थोड़ा सा मैप आप देख लीजिए, पहले राइट साइड पर आइएगा। राइट साइड पर ये जो रेड कलर के 3 ट्रायंगल्स मैंने बनाए हैं, इनको ध्यान से देखिएगा। बीच में आपको नजर आ रहा है मदीना, नीचे देखिए साउथ की तरफ है मक्का, और बिल्कुल ऊपर सीरिया, जहां पे बेसिकली अबू सुफियान अपना तिजारती सामान लेकर पूरे मक्का का बेसिकली उसको लीड कर रहा था, वो वहां पर गया था। और ये जब मक्का से मदीना के पास से गुजरे तो अल्टीमेटली ये बचकर ऊपर चले गए। ये राइट साइड वाली पिक्चर से हमें पता चल रहा है।
लेफ्ट साइड वाली पिक्चर को जरा देखिए ध्यान से, ये जो बीच में काफी कुछ हो रहा है ना, ये असल में बदर का मैदान है। इस पे हमारी अभी फिलहाल डिस्कशन नहीं है, फिलहाल मैं सिर्फ आपको रास्ते इसमें से दिखाना चाहती हूँ। ये बदर के मकाम से देखिए, राइट साइड पे येलो ट्रायंगल पे मदीना का रास्ता बना हुआ है। इस तरफ मदीना बनता था और नीचे बिल्कुल साउथ की तरफ ही मक्का है, और ये मक्का से बिल्कुल मदीना के पास से गुजर के सीरिया को रास्ता जाता था। ठीक है, ये इस रास्ते से बेसिकली अबू सुफियान गुजर के सीरिया जा चुका था, और अब क्या था, अब उसने वापस आना है। वापसी का अब उसने रास्ता बदल लिया, वापसी का रास्ता बिल्कुल लेफ्ट साइड पे देखिए, येलो आपको ट्रायंगल नजर आ रहा है। तो अबू सुफियान को बेसिकली जब पता चला कि मुसलमान किसी तैयारी में हैं और वो बैठे हुए हैं कि किसी ना किसी तरह उन तक खबर पहुंचे और वो पकड़ लें, तो मैं रेड सी जो है समंदर, उसके पास से होकर मैं गुजरूं और मक्का पहुंच जाऊं। ठीक है, तो वो फिर बिल्कुल उसने एक बदू जो होते हैं सेहरा के, उनमें से एक को पकड़ा जिसने कि इन्हें रास्ता बताया, एक नया रास्ता बिल्कुल जो सेहरा का हाईवे था, मेन हाईवे मक्का जाने वाला, उससे हट के अलग से रास्ता, उस रास्ते से ये लोग निकले और मक्का की तरफ रवाना हो गए। मीनवाइल इन्होंने सिर्फ यही नहीं किया, अबू सुफियान की बात कर रही हूँ, बल्कि अबू सुफियान ने मक्का में खबर भी पहुंचा दी। उससे पहले हम देखते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या कह रहे थे। कुरैश का जो काफिला एक्सपेक्टेड था कि वो वापस आने वाला है, ये तवक्का थी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने स्पाइस, अपने जासूस भी भेजे, और उनमें कौन था, दो महाजिर, हजरत तलहा बिन उबैदुल्लाह जो कि अशरा मुबशरा में आते हैं, हजरत तलहा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, और हजरत ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जिनके जिनके बारे में बहुत दफा मैंने बताया हुआ है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन दोनों खास सहाबा को भेजा और उन्होंने जाकर ये इंफॉर्मेशन कलेक्ट की। इंफॉर्मेशन कैसे कलेक्ट करते थे, दूसरे बदुओं से। ठीक है, जो डेजर्ट में जो बदू होते थे ना, वो उनका बेसिकली काम ही ये होता था, एक इंफॉर्मेशन इधर से देना उधर से लेना, और उसके बदले में कुछ ना कुछ पैसे वगैरह ले लेना, या कुछ खाने की चीज ले लेना, या पीने की चीज ले लेना। बेसिकली उनका रहन सहन इस चीज पर भी चलता था। ठीक है, ये पूरा उनका इंफॉर्मेशन नेटवर्क था बेसिकली। तो ये दोनों सहाबा गए और उन्हें फिर पता चला इंफॉर्मेशन इकट्ठी करके कि एक बहुत बड़ा काफिला लेकर आ रहा है ये अबू सुफियान, और जो सीरिया से उन्होंने सामान लिया है आगे जाके वो बेचेंगे, और वो उसको जद्दा में भी बेचा करते थे और फिर मक्का में भी। उसकी जो नेट वर्थ है, कीमत है मुकम्मल, वो तकरीबन 50,000 दिनार बनती है, डेट इज अराउंड मिलियंस ऑफ डॉलर्स। ठीक है, कोई थोड़ा अमाउंट था नहीं। और उनको ये भी पता चला कि मक्का का कोई घर ऐसा नहीं है जिसने कि इसमें कंट्रीब्यूट नहीं किया पैसों के जरिए से या सामान के जरिए से। और 1000 के करीब तकरीबन ऊंट थे उनके पास, मतलब ये कि 1000 ऊंटों पर सामान ही सामान था। और गार्ड्स कितने थे, सिर्फ 40 गार्ड्स थे। गार्ड्स बहुत ही कम थे, क्योंकि वो एक्सपेक्ट तो नहीं कर रहे थे ना ऊपर जाते हुए सीरिया की तरफ कि कुछ हमला भी हो सकता है, लेकिन वापस आते हुए उन्हें भी खबर हो गई थी। तो अब मुसलमानों को ये पता चल गया कि इनको हासिल करना कोई मुश्किल काम नहीं है, आसान है, सिर्फ 40 ही तो गार्ड हैं और इतना ज्यादा सामान है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरादा किया कि मैं जो सहाबा मौजूद हूँ उनको फौरन लेकर जाता हूँ और इनको फौरन पकड़ें कि ये मिस ना हो हमसे। ठीक है, अब ये हाथ से नहीं जाना चाहिए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फौरन क्या किया कि मस्जिद नबवी में अनाउंस किया मिंबर पर कि जो जो फिलहाल सवारी के साथ है, जिसकी सवारी बिल्कुल करीब है, मौजूद है, वो फौरन मेरे साथ चले। तो सहाबा जिनकी सवारियां मौजूद थी वो आपसे सल्लम के साथ हो लिया। कुछ ने पूछा कि या रसूलल्लाह मेरी सवारी थोड़ी सी दूर है, मैं उसे ले आऊं? तो आपसे सल्लम ने कहा कि नहीं, बस जिनकी सवारियां मौजूद है बस वो निकले। और आपसे सल्लम ने अभी वजह नहीं बताई। क्यों नहीं बताई? क्योंकि अगर बता दी फिर आपसे सल्लम को तो नहीं पता था, अबू सुफियान को ऑलरेडी शक हो चुका है, लेकिन तैयारी तो कंप्लीट करनी है। तो आपसे सल्लम ने सोचा कि इससे पहले कि अबू सुफियान को पता चले, हम फिलहाल मकसद नहीं बताएंगे, क्योंकि मुनाफिकीन वगैरह तो इर्द गिर्द हर वक्त होते ही थे। और हालांकि उस वक्त मुनाफिकीन ने अपना नफाक शो नहीं किया था, वो एज अ मुस्लिम ही फिरते थे, लेकिन आप वसल्लम को पता था कि खबर तो फैल सकती है, तो वहां पर नहीं बताया गया। वहां से निकलने के बाद जब आप वसल्लम के पास सब इकट्ठे हो गए, सहाबा मदीना से थोड़ा सा निकले, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले उन्हें चेक किया, और उसमें से दो सगायर सहाबा जो थे 14 साल से कम उम्र, और आप वसल्लम ये हर गजबा पे करते थे। ठीक है, हर गजबा के मौके पर आप वसल्लम जो छोटे सहाबा होते थे जो कि शौक से, जिहाद के शौक से आप वसल्लम को ज्वाइन कर लेते थे, उनको आप वसल्लम निकाल दिया करते थे उम्र की वजह से। तो उनमें से बरा बिन आजिब, इनकी बहुत सारी हदीसें हमने शुरू में पढ़ी भी थी, जो आप वसल्लम के हुलिया मुबारक से रिलेटेड कुछ हदीस इनकी रिवायत से हैं। और हजरत अब्दुल्ला बिन उमर, हजरत उमर इब्न खत्ताब के जो बेटे थे,
दोनों 14 साल से छोटे थे, दोनों को आप सल्लम ने हटा दिया, और अभी किसी को पता भी नहीं था कि हम जिहाद के लिए जा रहे हैं। और वहां जाकर फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें बताया कि हम काफिला जो आ रहा है वापस, उसको पकड़ने के लिए, उस पर हमला करने के लिए जा रहे हैं। और मीनवाइल पीछे पूरे मदीना का लीडर किसको बनाया गया, एक्टिंग लीडर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अब्दुल्ला इब्ने उम्मे मखतूम को बनाया। ये सहाबी कौन थे, ये वो सहाबी है जो कि बेसिकली नाबीना थे, ब्लाइंड थे, आपने इनकी स्टोरीज सुनी हुई होंगी। ये वो सहाबी हैं जिनकी वजह से सूरह अबस भी रिवील हुई थी, नाजिल हुई थी। और यहाँ से हमें पता चल रहा है, अच्छा ये पूरा जब हम डिस्कस करेंगे ना गज़वा बदर, तो इसके जितने लेसन्स हैं ना वो हम बीच बीच में साथ साथ डिस्कस करेंगे, अलग से डिस्कस नहीं करेंगे, वरना उनको पीछे रिलेट करना मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। तो इससे बेसिकली हम सीख रहे हैं कि एक तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुकम्मल प्लानिंग, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फौरन एक्शन लेना, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पीछे एक नाबीना शख्स को लीडर बना के जाना। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी की डिसएबिलिटी की वजह से कभी ये नहीं किया कि जी ये किसी लायक ही नहीं है तो इसको कोई काम ही ना दिया जाए। जिसमें जो जो टैलेंट होता था ना, जो जो स्ट्रेंथ, जो जो उसकी ताकत होती थी, उसको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रियलाइज करते थे। और ये एक लीडर की बहुत बड़ी खूबी है कि वो इस बात को रियलाइज करता है कि मेरे टीम मेंबर्स या मेरे इर्द गिर्द जो भी लोग हैं उनमें क्या खूबियां हैं, और उनको वहां पर इस्तेमाल किया जाए। तो इसके बाद फिर क्या हुआ, अब मुसलमान निकल गए, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कितने लोग थे शामिल, जो थे वो तकरीबन 300, ठीक है, 300, 310, 313 इस तरह की फिगर्स हमें मिलती हैं, जिसमें से मुहाजिरीन तकरीबन 80 के करीब थे। बनु खजरत से जो अंसार थे वो तकरीबन 170 के करीब थे, ठीक है। बनु खजरत के एक तो मुसलमान ज्यादा थे, दूसरे गरीब कबीला था। तो जो गरीब कबीला होता है बेसिकली हमेशा गुरबा पहले इस्लाम कबूल करते हैं, पहले तब्दीली को एक्सेप्ट कर लेते हैं। और बनु औस से जो अंसार थे वो तकरीबन 62 थे। घोड़े सिर्फ 2 थे, और घुड़सवार कौन थे, हजरत जुबैर इब्न अवाम, जो कि वो भी अशरा मुबशरा में आते हैं रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, और अल मिक़दाद बिन अस्वद, ठीक है। इनको वैसे महाजिर और अंसार दोनों इनमें कंफ्यूजन रहती है कि ये क्या थे, अलबत्ता मुसलमान थे, और ये साथ थे, ठीक है। और ऊंट कितने थे, ऑलमोस्ट 100 ऊंट थे, मुसलमानों के पास 100 ऊंट थे, यानी 3 लोग एक ऊंट को शेयर कर रहे थे, शेयरिंग की बेसिस पर चल रहे थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु और हजरत अबू लुबाबा रजी अल्लाह तआला अन्हु के साथ अपना ऊंट शेयर कर रहे थे। और जब लीडर के साथ ऊंट शेयर करना होगा, वो भी वो लीडर जो कि अल्लाह के रसूल भी हैं, और हजरत अली तो बहुत ही छोटी एज के थे, आप समझें 20 से नीचे नीचे होंगे, 19, 20, 21, इससे ज्यादा उम्र नहीं होगी, फिलहाल मैंने कैलकुलेट नहीं की लेकिन इतनी होगी ऑलमोस्ट। और अबू लुबाबा मिडिल एज थे और 30s में होंगे, लेट 30s में होंगे। तो उन्हें फील हुआ कि नहीं, और वैसे भी अल्लाह के रसूल साथ थे, तो उन्होंने सोचा कि नहीं, ये तो नहीं पॉसिबल कि आप सल्लम हमारी बारी पर चलें, तो आप सल्लम ही सवारी करें और हम चलेंगे। तो उन दोनों ने आप सल्लम से फरमाया कि आप उन पर बैठ जाएं और सिर्फ हम चलेंगे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको कबूल नहीं किया, बल्कि हालांकि आप सल्लम अल्लाह के रसूल थे और लीडर भी थे, और अगर आप इनकार कर भी देते तो बिल्कुल जेन्युइन इनकार होता, लेकिन फिर भी आप सल्लम ने इनकार नहीं किया, और आप सल्लम ने उनको उसको कबूल कर लेते ऑफर को और इनकार ना करते, लेकिन आपने ऐसा नहीं किया। और ना ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिल्कुल ही उसको इस तरह रिजेक्ट भी नहीं किया कि नहीं जी इकट्ठे सारा कुछ करेंगे, बल्कि आप सल्लम ने इतना खूबसूरत उनको जवाब दिया, और आप सल्लम ने फरमाया कि ना ही तुम दोनों मुझसे ज्यादा बहादुर हो कि तुम दोनों जी चलते रहोगे और मुझे आराम की जरूरत है और मैं ऊपर बैठा रहूंगा, और ना ही मैं अजर का तुमसे कम मुस्तहिक हूँ, यानी मुझे भी तो चलने का अजर मिलना चाहिए। तो इस तरह खूबसूरत अंदाज में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें मना किया, और तीनों फिर उस ऊंट को शेयर करते रहे। अब आप खुद सोचे यहाँ से हम क्या सीखते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आर्मी के लश्कर के साथ, फौज के साथ साथ चलना, जैसे फौज कर रही थी उसी तरीके से अडॉप्ट करना, सारा कुछ उसी तरीके से चलना। उससे हम ये सीखते हैं कि अब कोई भी जो भी होगा ना आर्मी में, अब उसकी हिम्मत नहीं होगी कि वो कंप्लेंट करे कि कितनी गर्मी है, हमें तो चलना पड़ रहा है, हमें तो इतनी मुसीबत हो गई, वगैरह वगैरह वगैरह, बहुत सारे बहाने। और उस जमाने में तो खैर कम बहाने होते होंगे, वो भी सहाबा तो बहुत ही कम ऐसा सोचते होंगे, लेकिन इंसानी फितरत में कोई बात आ जाती है। हमारे हालात तो बहुत ही अजीब है, अगर हम हो तो इसी तरीके से और पता नहीं क्या क्या सोचें, ठीक है। तो लेकिन अगर लीडर का रवैया, लीडर का बिहेवियर इस तरह का हो, तो कभी भी कोई भी टीम मेंबर जो है साथ, वो इस तरह नहीं सोचेगा। तो लीडर जो है उसको हमेशा साइकोलॉजिकली भी अपनी टीम को डील करना होता है, और उनके ऊपर ऐसा इम्पैक्ट डालना होता है कि वो मोटिवेटेड रहें, इनकरेज्ड रहें, उनकी हौसला अफजाई हो, और वो
ساتھ ساتھ شامل رہیں. تو لیڈر کو ہمیشہ الگ سے، بالکل لیڈر الگ نہیں ہو سکتا، بیچ میں کسی نہ کسی ایکٹیویٹی میں انوالو ہونا پڑے گا. اس کے علاوہ ہم دیکھ لیتے ہیں کچھ صحابہ کا ذکر جو کہ بیسکلی شامل نہیں ہو سکے، اور کیوں نہیں ہو سکے، یا پھر کچھ واقعات جو ارد گرد سے آس پاس سے بھی ہو رہے تھے. تو اس میں حضرت حذیفہ بن یمان جو ہیں، آپ نے ان کا نام سنا ہوگا، جنہیں کیا کہا جاتا ہے؟ صاحب السر. ٹھیک ہے، دا سیکرٹ کیپر آف پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم، جو سیکرٹس رکھتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو منافقین کے بارے میں سارا کچھ بتا رکھا تھا، اور ایون ان کے نام بھی بتا رکھے تھے. اور جب بھی کسی منافق کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وصال کے بعد کوئی منافق کا کبھی جب جنازہ ہوتا تھا تو حضرت حذیفہ اس کی نماز پڑھنے کے لیے نہیں جاتے تھے. پھر تو حضرت عمر کیا کرتے تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کہ حضرت حذیفہ کو دیکھ لیتے تھے کہ وہ نہیں جا رہے تو میں بھی نہیں جا رہا، کیونکہ یہ منافق ہے، اب یہ کنفرم ہو گیا. یہ وہی صحابی ہیں. پھر حضرت عمر ان کے پیچھے پڑ گئے تھے کہ مجھے بتاؤ کہ کہیں میرا نام اس میں تو نہیں تھا، میرا نام اس میں نہیں تھا. کیوں؟ کیونکہ مسلمان ہمیشہ امید اور خوف کے درمیان میں رہتا ہے. اس کو امید بھی ہوتی ہے کہ ہاں میں اچھا کر رہا ہوں، ٹھیک کر رہا ہوں، لیکن اسے خوف بھی ہوتا ہے کہ کہیں مجھ سے کوئی غلطی تو نہیں ہو رہی، کہیں میں تو منافق میں نہیں چلا گیا. جو اصلی منافق ہوتا ہے نا، وہ کبھی یہ نہیں سوچے گا کہ میں منافق ہوں، وہ کہے گا میں تو بیسٹ ہوں، مجھ سے اچھا کوئی ہے نہیں. اور جو اصلی مسلمان ہے نا، ڈرے گا ہمیشہ وہی کہ کہیں مجھ سے کوئی غلطی تو نہیں ہو گئی، میں تو نہیں منافقت کی طرف جا رہا. ٹھیک ہے. تو حضرت حذیفہ نے فرمایا تھا کہ نہیں، تم ان میں سے، آپ ان میں سے نہیں ہیں. اور یہ پورا لمبا واقعہ ہے، اس سے ہم ابھی واپس آتے ہیں. یہ ہے حضرت حذیفہ بن یمان. تو حضرت حذیفہ بن یمان اور حضرت ان کے جو والد تھے یمان بن حکم، یہ دونوں اس جنگ میں پارٹیسپیٹ نہیں کر سکے. کیوں؟ کیونکہ یہ ایک مرتبہ نکلے تھے قریش کی طرف کسی سلسلے میں، تو وہاں پہ ان کو نا پکڑ لیا گیا، قریش نے انہیں پکڑ لیا، اور ان کی جان لینے سے پہلے انہوں نے ان سے یہ وعدہ لیا کہ ہم تمہاری جان ایک شرط پہ چھوڑیں گے، اگر تم ہم سے وعدہ کرو کہ مسلمانوں کے ساتھ کبھی ہمارے خلاف لڑو گے نہیں. تو انہوں نے وہاں پر معاہدہ کر لیا تھا قریش کے ساتھ، اور انہوں نے پھر آ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتا دیا کہ یا رسول اللہ، اس طرح ہم نے ان سے معاہدہ کر لیا ہے، تو ہم اب شامل نہیں ہو سکتے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں، جیسے تم نے معاہدہ کیا ہے نا، تم اسی کو پورا کرو گے، تم اپنے وعدے کو پورا کرو گے. ٹھیک ہے، تم شامل نہیں ہوگے. حالانکہ سوچے کہ ضرورت کتنی زیادہ تھی، لیکن پھر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی فیصلہ کیا. یہاں سے ہم کیا سیکھ رہے ہیں؟ مسلمان ہمیشہ اپنے وعدے کا پکا ہوتا ہے، صرف وعدے کا، ریٹن ایگریمنٹس کا، معاہدے کا نہیں، بلکہ زبان کا بھی پکا ہوتا ہے. اگر کوئی مسلمان زبان سے کہہ دیتا ہے کہ جی میں یہ کروں گا، یا مجھے یہ کرنا چاہیے، یا کسی اور کے ساتھ ایگریمنٹ ہو جاتا ہے کہ آپ ایسے کریں اور دوسرا ایگری کر لے جی میں ایسے ہی کروں گا، تو مسلمان ہمیشہ اپنی زبان پر قائم رہتا ہے. چاہے وہ کلاس روم اسٹڈی اٹینڈ کرنا ہو کہ جی کلاس میں ٹائم پر آنا ہے، چاہے وہ ہو، چاہے آفس ٹائم پر پہنچنا ہے، چاہے کوئی اور اسائنمنٹ کی ڈیڈ لائن آنے والی ہے وہ کمپلیٹ کرنی ہے، یا اس سے بھی بڑے بڑے ریٹرن ایگریمنٹس ہوتے ہیں. کہنے کا مقصد کیا؟ چھوٹے سے چھوٹے بات سے لے کے بڑے سے بڑا معاہدہ کبھی مسلمان نہیں توڑتا. اپنی زبان سے یا اپنے لکھے ہوئے ایگریمنٹ سے کبھی مسلمان نہیں پھرتا. ٹھیک ہے، ورنہ یہ امانت میں خیانت بھی ہوگی اور یہ جھوٹ بھی ہوگا. اور ہم آگے جا کے بھی سیرت میں دیکھیں گے کہ بہت سارے ایسے واقعات ہوتے ہیں جس میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یا کسی اور مسلمان نے کوئی معاہدہ کیا ہوتا ہے نا، عہد، کوئی وعدہ، کوئی ٹریٹی ہوتی ہے، اس کو پورا کیا جاتا ہے، اس کو توڑا نہیں جاتا. ٹھیک ہے، اتنے، حالانکہ ان ڈائر نیڈز آتی ہیں سیرت میں کہ توڑ دیتے، تو بس اتنی ضرورت تھی کہ توڑ ہی دیتے، لوگوں کی ضرورت تھی یا کوئی اور ضرورت تھی، پھر بھی نہیں توڑا گیا. اور ہم کیا کرتے ہیں اس معاملے میں؟ تو بہت ہی برے حالات ہیں آج کل ہمارے، کہ ہم نے کسی کو کچھ کہا ہوا ہو، ہم اس سے پھرنے میں دیر نہیں کرتے، اور ہم ایک دو لوگوں میں ایگریمنٹ ہوا ہے تو ہم دوسرے کو بتائے بغیر پہلا بندہ اس ایگریمنٹ کو توڑ دیتا ہے، اور جی بعد میں انفارم کر دیتا ہے. یہ ساری جو چیزیں ہو رہی ہیں یہ بالکل اسلام کے خلاف ہے. ایون قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کتنی دفعہ وعدے اور معاہدے پورے کرنے کا ذکر آتا ہے. یا ایھا الذین آمنوا اوفوا بالعقود، سورۃ المائدہ میں آتا ہے نا. اور اس کے علاوہ سورۃ البقرہ میں جو آیت البر ہے، نیکی کی آیت، اس میں بھی نیک لوگوں کی تعریف میں بھی آتا ہے کہ وہ لوگ جو کہ بیسکلی اپنے معاہدے پورے کرتے ہیں. ادروائز تو وہ انسان نیک ہی نہیں ہے. نیک نہیں ہے تو مطلب وہ صالحین کی کیٹیگری میں ہی نہیں آ رہا. ٹھیک ہے، صالحین میں نہیں آ رہا تو پھر انعمت علیہم میں کیسے آئے گا؟ ٹھیک ہے. تو اس کے بعد حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیوں نہیں گئے؟ یہ تو ہم بچپن سے سنتے آ رہے ہیں، کیونکہ حضرت ام کلثوم جو تھی وہ بیمار تھیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں خود کہا تھا کہ آپ اپنی بیوی کے ساتھ رکیے، آپ ہمارے ساتھ نہیں جائیے.
اس سے پہلے ہجرت کے موقع پہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ حضرت عثمان اور حضرت ام کلثوم نے ہجرت نہیں کی تھی. یہ لوگ کہاں تھے؟ حبشہ میں تھے. لیکن جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ پہنچ گئے تو یہ لوگ حبشہ سے ڈائریکٹ ادھر مدینہ میں آ گئے تھے. ٹھیک ہے, حبشہ سے ڈائریکٹ مدینہ میں انہوں نے ہجرت کر لی تھی, تو اس وجہ سے یہ لوگ بھی وہاں پر اب موجود تھے. اس کے بعد جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم جانے لگے ہیں تو ایک مشرک وہاں پر موجود تھا, مدینہ کا ہی تھا, مدینہ کے بیسکلی قبیلوں کا. تو وہ جنگجو مشہور بھی تھا اور بہت زیادہ بہادر بھی تھا. تو اس نے کہا کہ میں لڑنا چاہتا ہوں. وہ کیوں لڑنا چاہے گا؟ کیونکہ وہ کچھ لوگ جو جنگجو ہوتے ہیں نا, وہ اپنی بہادری کو شو کرنا چاہتے ہیں, دکھانا چاہتے ہیں. تو اس نے کہا کہ جی میں لڑنا چاہتا ہوں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جی کیا تم مسلمان ہو؟ اس نے کہا کہ نہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کر دیا کہ اللہ کو کسی غیر مسلم کی ضرورت نہیں ہے. تھوڑی دیر بعد وہ دوبارہ آ گیا کہ میں لڑنا چاہتا ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر کہا کہ اب تو مسلمان ہو؟ اس نے کہا نہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر کہا کہ نہیں, اللہ کو کسی نان مسلم کی ضرورت, غیر مسلم کی مدد کی ضرورت نہیں ہے. تیسری دفعہ وہ پھر آ گیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر پوچھا تو اس نے الٹیمیٹلی کلمہ ہی پڑھ لیا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر اسے اجازت دے دی. یہاں سے ہم کیا سیکھ رہے ہیں؟ بیسکلی ہمارا کام یہ نہیں ہے کسی کے دل میں جھانکنا کہ وہ جو مسلمان ہوا ہے وہ کس وجہ سے ہوا ہے. وہ صرف لڑنے کے لیے ہوا ہے, وہ اپنی بہادری دکھانے کے لیے ہوا ہے, اپنا نام پیدا کرنے کے لیے ہوا ہے, کس مقصد کیا ہے اس کا مسلمان ہونا. ٹھیک ہے, بلکہ اس سلسلے میں ہم کیا کریں گے, صرف ظاہر پہ جائیں گے کہ وہ مسلمان ہے, یہ اس نے اسلام قبول کیا ہوا ہے, تو اس کے ساتھ اس حساب سے پھر ڈیلنگ کی جائے گی. آج کل ایسا بہت زیادہ ہوتا ہے, جیسے اسپیشلی یہ شادی وغیرہ کے موقع پر کسی نان مسلم کو مسلم کر کے شادی کی جا رہی ہوتی ہے, چاہے وہ دل سے وہ شادی کے لیے مسلمان ہوا ہو. ٹھیک ہے, چاہے وہ شادی کرنے کے لیے مسلمان ہوا ہے, لیکن مسلمان تو ہو گیا, اور بعد میں کیا ہوتا ہے, پریکٹس کر کر کے وہ لوگ زیادہ پکے مسلمان ہو چکے ہوتے ہیں. تو اس بیسس پر کسی کو روکا نہیں جائے گا. کیوں؟ کیونکہ ہمیں پتا ہے کہ ہمارا ریلیجن, ہمارا جو دین ہے وہی سچ ہے, وہی حق ہے, اور وہ الٹیمیٹلی لوگوں کے دل میں داخل ہو کر رہے گا. ٹھیک ہے, تو یہ ساری مسلمانوں کی آرمی تھی. ابھی تو صرف ایک ٹیم تھی جو کہ بیسکلی جا رہی تھی قافلے پہ حملہ کرنے کے لیے. اب ابو سفیان کے قافلے کی طرف کیا اپڈیٹ ہے, کیا ہو رہا ہے؟ اچھا, اس سے پہلے میں یہ تھوڑا سا بتا دوں, آج کل میں اردو میں کیوں نہیں ٹائپ کر رہی, میرا اردو کا کی بورڈ نا خراب ہو چکا ہے, تو وہ جیسے ہی ٹھیک ہوگا تو انشاءاللہ آئی ول ریورٹ بیک ٹو اردو. تو جب تک وہ صحیح نہیں چلتا تب تک انشاءاللہ ہم پھر انگلش میں ہی کر سکتے ہیں, اور ہمارے پاس کوئی سولوشن نہیں ہے. تو ابو سفیان کے قافلے کی کیا اپڈیٹ تھی؟ ابو سفیان کو آلریڈی شک ہو چکا تھا, وہ اپنا رستہ بدل چکا تھا. اسے شک ہوا کیسے؟ اس نے بھیجے تھے جاسوس. جاسوسوں نے کیا دیکھا کہ کہیں نہ کہیں اونٹوں کی بٹھیں وغیرہ موجود ہیں, بکھری پڑی ہیں. تو وہ ابو سفیان پھر خود گیا اور اس نے جا کر دیکھا, بٹھوں کو اوپن کر کے انہوں نے جب چیک کیا تو اس میں انہیں گٹھلیاں نظر آئیں. اور وہ گٹھلیاں کس چیز کی تھیں؟ انہیں وہ دیکھ کے پتا چل گیا کہ جی یہ مدینے کی کھجوروں کی گٹھلیاں ہیں. تو یہ ان کے ایکسپرٹ طریقے تھے جس سے میتھڈالوجیز جس سے وہ بیسکلی پتا کرتے تھے. تو اب انہیں کنفرم ہو گیا کہ بھائی مدینہ سے مسلمان نکل چکے ہیں اور وہ حملہ کر کے ہی دم لیں گے. تو جب یہ انہیں کنفرم ہوا تو فوراً ابو سفیان نے اپنا تیز ترین گھڑ سوار جو تھا دمدم, اس کو بھیجا مکہ کی طرف کہ تم فوراً جاؤ اور مکہ میں جا کے اعلان کرو کہ ہمیں فوراً مدد کی ضرورت ہے, لوگوں کو بھیجا جائے ورنہ تمہارا سارا قافلہ لوٹا جائے گا اور سب کچھ تباہ ہو جائے گا. دمدم وہاں سے پھر نکل گیا. ٹھیک ہے, یہ میں نے آلریڈی آپ کو دکھا دیا تھا ابو سفیان کا کاروان, جو کہ اب ابو سفیان نے رستہ اس ٹائم پہ بدلا ہے. ٹھیک ہے, یہ بالکل لیفٹ سائڈ پہ جو رستہ ہے, یہ اب ابو سفیان اس رستے سے واپس جا رہا ہے. اور مین وائل اب مکہ میں کیا ہوگا؟ ٹھیک ہے, مکہ میں دمدم کے پہنچنے سے پہلے ہی عاتقہ نے ایک خواب دیکھ لیا تھا. عاتقہ کون تھی؟ عاتقہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پھپھی تھی, اور ان کے بارے میں کنفرم نہیں ہے کہ یہ انہوں نے اسلام قبول کیا تھا کہ نہیں. ان کا سیرت میں اور کہیں ذکر نہیں آتا سوائے یہاں پہ. صرف یہ خواب ان سے ریلیٹڈ ہے جو کہ بیسکلی ہمیں پتہ چلتا ہے حدیث کی کتابوں سے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو پھپھو ایمان لائیں تھی وہ ہم سب کو پتہ ہے وہ کون تھی, حضرت صفیہ. ٹھیک ہے, جن کے بیٹے تھے حضرت زبیر ابن العوام رضی اللہ تعالیٰ عنہم. اور عاتقہ جو تھیں انہوں نے آلریڈی مکہ میں خواب دیکھا, اور وہ خواب کیا تھا؟ انہوں نے دیکھا کہ جی ایک شخص آیا ہے, 3 دن کے بعد مکہ میں ایک شخص انٹر ہو رہا ہے اور وہ اعلان کر رہا ہے کہ سارے کے سارے باہر نکلو اور اپنی موت سے ملو. ٹھیک ہے, اور پھر وہ کعبہ پر جاتا ہے, وہاں جا کر اعلان کرتا ہے. پھر وہ ایک پہاڑ پر چڑھتا ہے, وہاں جا کر اعلان کرتا ہے. اور پھر وہ پہاڑ کے اوپر سے ایک پتھر پھینکتا ہے, جو پتھر ہر دروازے کو جا کے ٹکراتا ہے. ٹھیک ہے, اور یہ خواب یہاں پہ ختم ہو جاتا ہے. تو عاتقہ
پریشانی میں اٹھتی ہیں، اور کتابوں میں یہ بھی لکھا کہ یہ مشہور تھیں اس بات کے لیے کہ ان کو سچے خواب آیا کرتے تھے. تو انہوں نے اپنے بھائی جو حضرت عباس ہے، بعد میں مسلمان ہوں گے، حضرت عباس بن عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، فی الحال وہ مکہ میں ہیں، تو عباس کو بتایا انہوں نے خواب کہ میں نے اس طرح خواب دیکھا ہے. تو عباس نے جب سنا تو عباس نے کہا کہ یہ تو کوئی اچھا خواب نہیں لگ رہا، یعنی ہر گھر جو ہے مکہ کا اس پہ پتھر لگ رہا ہے، یعنی ہر گھر کسی سوگ میں مبتلا ہونے والا ہے. ٹھیک ہے، تو کچھ صحیح لگ نہیں رہا، تم ایسے کرنا، یہ خواب کسی کو مت بتانا. اتنا کہہ کے عباس نے کیا کیا، جا کے اپنے دوست الولید کو بتا دیا، اس کو بھی کہہ دیا کہ تم کسی کو مت بتانا. اس نے کیا کیا، آگے جا کے عتبہ کو بتا دیا، اور عتبہ نے آگے جا کے خبر پھیلا دی، اور خبر پھیل کے الٹیمیٹلی ابو جہل تک بھی پہنچ گئی. اب تھا کیا، اب عباس تو چلے گئے اپنے گھر، ٹھیک ہے، اور سو گئے. یہ اب بات ہو رہی ہے جب تک دمدم ابھی پہنچا نہیں ہے، تو یہ سو گئے جا کر. اگلے دن جب اٹھے ہیں، اٹھ کر گئے ہیں اپنے کام شام کرنے کے بعد. یہ لوگ طواف کیا کرتے تھے، ٹھیک ہے، اپنے کام ڈیلی کے جو کورس تھے نا وہ کمپلیٹ کر کے طواف کیا کرتے تھے. طواف کیا تو وہاں پہ ابو جہل نے بلا لیا عباس کو، اور بلا کے مذاق اڑانا شروع کیا کہ تم کیا ہمیں پاگل سمجھتے ہو، کہ پہلے تم کہتے تھے تمہارے اندر ایک مرد نبی ہے، اور اب تمہارے اندر ایک نبیہ آ گئی ہے، ایک عورت آ گئی ہے جو کہ تمہیں اب مستقبل کی خبریں دیتی ہے. اس طرح کر کے اس نے بنو ہاشم کا مذاق اڑانا شروع کیا، اور عباس کو اتنی شرمندگی ہوئی، اور انہوں نے انہیں پتا بھی نہیں تھا خبر پہنچ چکی، اور ایک دم سے وہ رسپانس نہیں دے سکے. تو انہوں نے کیا کہا کہ نہیں ایسی کوئی بات نہیں، ایسا کوئی خواب نہیں ہے وغیرہ وغیرہ کہہ کے چلے گئے. ٹھیک ہے، جب وہ واپس گئے ہیں گھر کے اندر تو بنو ہاشم میں، اپنے قبیلے میں، تو بنو ہاشم کی عورتیں تو ان کے پیچھے ہی پڑ گئیں کہ یہ تم نے کیا کیا، تمہیں تو جا کے ڈیفینڈ کرنا چاہیے تھا، وہ ہماری عورتوں کے خلاف اور ہمارے مردوں کے خلاف بول رہے، تم نے کچھ کہا نہیں. اس پر عباس نے سوچا کہ ہاں میں اگلے دن جا کے اب ابو جہل کو چھوڑوں گا نہیں. اگلا دن کیا تھا، اگلا دن تھا تیسرا، اور خواب انہوں نے کیا دیکھا تھا. اچھا، آواز باقی سب کو میرے خیال میں کلیئر آ رہی ہے، آپ کے اپنے کنیکشن کا ایشو ہوگا، سارے پلیز کنفرم کر دیں کہ آواز سب کو کیسی آ رہی ہے. تو اگلا دن عتیقہ نے خواب کیا دیکھا تھا، تیسرے دن ایک بندہ پہنچتا ہے. تو تیسرے دن جب عباس گئے ہیں مکہ میں ادھر طواف کرنے کے لیے، ابو جہل کو وہاں پر پایا، اور ابو جہل سے کہنے کے لیے گئے ہیں کہ ہاں بھائی دیکھا تھا خواب، تمہیں جو کرنا ہے کر لو. تو اس نے دیکھا کہ ابو جہل کے چہرے کا رنگ اڑا ہوا تھا، مطلب کہ دمدم پہنچ چکا تھا. اور دمدم نے کیا کیا، اس نے پہنچتے ہی اس کے پاس جو گھوڑا تھا نا، اس کے اوپر اس نے وہ چیرا زخم بھی لگا دیا تھا تاکہ اس میں سے خون بہے، ایک ڈرامیٹک افیکٹ دینے کے لیے. ٹھیک ہے، کہ ایمرجنسی ہو گئی ہے، بہت ہی برے حالات ہو گئے ہیں، خود بھی اس نے اپنا حلیہ بھی بگاڑا ہوا تھا کہ جلدی کرو، فوراً کچھ نہ کچھ کرو، فوراً لوگوں کو تیار کرو اور ابو سفیان کی مدد کے لیے نکلو، ورنہ ہمارا سارا پیسہ اب تو گیا ہی گیا. ٹھیک ہے، تو یہ دیکھتے ہی اب اس کا ابو جہل کا تو رنگ اڑا ہوا تھا، تو ابو جہل نے فوراً پھر یہ دارالندوہ میں سارے جمع ہوئے، شورا کی گئی، اور فوراً کہا گیا کہ اب ہم ایک لشکر لے کر جائیں گے فوج، اور جا کر مسلمانوں سے لڑیں گے. ہر گھر سے لوگوں کو نکال کے تیار کرنا شروع کیا گیا. کچھ تھے جنہوں نے بیسکلی اپنی جگہ پہ کسی اور کو بھیج دیا جو بزدل ہے، نہیں لڑنا چاہتے، یا کسی اور وجہ سے نہیں لڑنا چاہتے، اپنے غلام کو بھیج دیا یا کیا، ابھی آگے ہم ایگزامپلس دیکھیں گے. کچھ گئے لیکن بالکل جانا چاہتے نہیں تھے، انویلنگلی وہ شامل ہوئے، اور کچھ ڈیفینیٹلی ویلنگلی شامل ہوئے جیسے یہ ابو جہل وغیرہ. اب آرمی جو تھی اس کا لیڈر کون تھا، اب یہ فوج کا لشکر ہے جس کا لیڈر کون ہے، ابو جہل. ٹھیک ہے، اب ابو لہب آپ سب کو یاد ہوگا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو چچا تھا، جو کہ مشرک تھا، جس کے بارے میں سورہ لہب نازل ہوئی تھی، ہم آلریڈی پڑھ چکے ہیں، جو کہ اب بنو ہاشم کا کیا ہے، سردار، ابو طالب کی وفات کے بعد. تو اس نے کیا کیا، بزدلی کے مارے یا پھر بنو ہاشم سے آگے لڑنا نہیں چاہتا تھا، جس وجہ سے بھی کہ اپنے قبیلے کے لوگوں سے کیسے لڑوں، ٹرائبلزم تو بہت تھی نا ان میں، قبائل کی محبت تو بہت تھی. تو اپنی جگہ پہ ایک شخص تھا جو کہ بیسکلی اس کا مقروض تھا، اس نے ابو لہب سے قرضہ لے رکھا تھا، تو ابو لہب نے کہا کہ تم میری جگہ جا کے لڑو، میں تمہارا قرضہ معاف کروں گا. تو وہ شخص اس کی جگہ جا کے لڑنے کے لیے تیار ہو گیا، تو ابو لہب بیسکلی نہیں گیا غزوہ بدر میں. صحیح. اس کے بعد عتبہ ابن ربیعہ کون تھا، آپ کو یاد ہونا چاہیے. بیسکلی آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب طائف سے واپس آتے ہیں تو جس باغ میں ٹھہرتے ہیں وہ باغ کس کا تھا، عتبہ ابن ربیعہ اور شیبہ ابن ربیعہ، ان دو بھائیوں کا. یہ دو بھائی بیسکلی قریش کے تھے، مکہ میں رہتے تھے، لیکن ان کی پراپرٹی طائف میں بھی موجود تھی، تو وہ باغ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا تھا، سوری ان کا تھا، اور انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہاں پہ پناہ دی، کھجوریں بھیجی، یہ وہاں پر موجود تھے اس وقت، انہوں نے اپنے غلام کے ہاتھ کھجوریں بھیجی تھی. صحیح، یہ وہ عتبہ ہے. تو عتبہ بیسکلی نہیں جانا چاہتا تھا. کیوں نہیں جانا چاہتا تھا، جنگ کے حق میں بالکل بھی نہیں تھا، یہی قبائلی سسٹم کی وجہ سے کہ ہم
اپنوں کے خلاف کیسے جنگ لڑنے. ایسا نہیں ہوتا تھا کہ قریش کے خلاف کبھی جنگ لڑے, وہ بھی قریشی تھے سارے, یہ بھی قریشی تھے. دوسرے قبیلوں کے خلاف تو جنگیں ہوتی تھی, اپنوں کے خلاف نہیں ہوتی تھی. لیکن اس کا جو بھائی تھا شیبہ ابن ربیعہ, وہ پیچھے پڑ گیا کہ نہیں جی سارے کہیں گے تم لوگ بزدل ہو یہ وہ, تو چلو ہمیں چلنا ہی چاہیے, سارے سردار جا رہے ہیں. تو اب یہ سارے بڑے بڑے سردار ہیں, سرداروں کی ہم بات کر رہے ہیں, تو سارے سردار جا رہے ہیں, ہمیں بھی جانا ہی چاہیے. تو پھر وہ بھی ریلکٹنٹلی جانا نہیں چاہتا تھا اتبا, لیکن تیار ہو گیا. اور جا کر ہم دیکھیں گے کہ بدر کا جو میدان ہے اس کے اوپر یہ وہاں جا کر بھی کہیں گے, اتبا جو ہے یہ وہاں جا کر بھی کہے گا کہ نہیں ہمیں نہیں لڑنا چاہیے, ہمیں واپس چلے جانا چاہیے, لیکن اس کی نہیں سنی جائے گی. اور الٹیمیٹلی he would be amongst the first one who will be killed on the battlefield. ٹھیک ہے, پہلوں میں سے اس کو قتل کر دیا جائے گا. یہ ہم آگے جا کے دیکھیں گے. یہ تھوڑی تھوڑی ہر ایک کی سٹوری ساتھ میں اس لیے سناتی ہوں تاکہ آپ لوگوں کے ذہن میں ان کے امیجز کچھ بن جائیں, ان کی سٹوریز ان کے ساتھ ریلیٹ ہو جائے. صحیح, تو یہ سٹوریز آپ نے بھولنی نہیں ہے. اس کے بعد عقبہ بن ابی معیط جو تھا, یہ کون تھا؟ یہ بیسکلی وہ شخص تھا, آپ کو یاد ہونا چاہیے, جس نے نعوذ باللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گلے مبارک میں جب ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھے تھے مکہ میں کعبہ کے پاس, تو اپنی چادر ڈال کر کھینچا تھا. جب کھینچا تھا تو پھر حضرت ابو بکر بھاگے بھاگے آئے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بچایا تھا. اور پھر حضرت ابو بکر پہ سارے ٹوٹ پڑے تھے اور انہیں اتنا مارا تھا کہ وہ لہو لہان ہو گئے تھے اور بے ہوش ہو گئے تھے حضرت ابو بکر, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے چھوڑ دیا تھا. یہ وہ شخص تھا, ٹھیک ہے, اتنا سب سے برے دشمنوں میں سے ایک برا دشمن یہ. اور یہ وہ تھا جب ابو جہل نے بیسکلی کعبہ میں یہ کہا تھا, اعلان کیا تھا کہ کون ہے جو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر یہ اونٹ کا جو کچرا باہر پڑا ہے وہ اٹھا کر لا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ پھینکے گا, نعوذ باللہ. اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے تھے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں تھے. تو یہ وہ خبیث شخص تھا, سب سے برا ان میں سے. حضرت عبداللہ ابن مسعود کیا فرماتے ہیں کہ ان میں سے جو سب سے برا تھا نا وہ اٹھا اور وہ باہر گیا, وہ یہ تھا, یہ گند لے کر آیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر نعوذ باللہ پھینک دیا. اور اس کا اتنا زیادہ وزن تھا گند کا کہ آپ سجدے سے اٹھ نہیں سکے. اب سوچے کیمل کا جب ابھی قربانی گزری ہے, جب بڑا جانور ذبح کیا جاتا ہے اس میں سے کیا کچھ نہیں نکلتا, تو وہ ذبح کرتے ہوں گے, سوچے اونٹ اتنا بڑا, کیا کچھ نہیں, وہ سب پھینک دیا جا کے. تو پھر حضرت فاطمہ روتی ہوئی آئی تھی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر سے سب کچھ ہٹایا تھا. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اٹھ کر سب کو, اس وقت وہاں جو سردار موجود تھے ان سب کو بد دعا دی تھی, قتل ابو جہل, قتل عقبہ, قتل اتبا, کہ یہ سارے کے سارے مارے جائیں, ہلاک ہوں یہ سارے کے سارے. اور ہم دیکھیں گے کہ بدر میں ان میں سے کوئی بھی نہیں بچا. یہ یاد رکھنا ہے آپ نے, غزوہ بدر وہ